اگر قیامت کے روز اللہ کے سامنے پیش ہو جائیں تو ہم سے تو نہیں پوچھے گا کہ تم اسلامی نظام نافذ کیوں نہیں کر سکے, لیکن کم از کم یہ تو پوچھے گا کہ اسلامی نظام کے لیے تم نے محنت کی, کوشش کی, محنت کیوں نہیں. تو کام کرنا اور محنت کرنا اس کے ہم مکلف ہیں, لیکن نتائج کے ہم مکلف نہیں ہیں, اس سے بے نیاز ہو کر آگے جائیں. اگر مقاصد میں کامیابی ملتی ہے الحمدللہ, جدوجہد ہونی چاہیے کہ نتائج حاصل ہوں, لیکن اگر بالفرض نہیں ملتی تو پھر اس پر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ نتائج ہمارے ہاتھ میں, وہ اللہ کے ہاتھ.